وفاقی حکومت کے لیے قومی اسمبلی کے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب آج ہوگا، جس کے لیے اسمبلی اجلاس کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی کے انتخاب کے لیے موجودہ اسپیکر ایاز سعدی کی سربراہی میں قومی اسمبلی کا اجلاس آج ہوگا۔ قومی اسمبلی کے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب خفیہ رائے شماری کے ذریعے کیا جائے گا۔ پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ نے متحدہ اپوزیشن کی جانب سے اسپیکر قومی اسمبلی کے لیے کاغذات نامزدگی سیکرٹری قومی اسمبلی کے پاس جمع کروائے ہیں، جبکہ تحریک انصاف کی جانب سے اسپیکر کے لیے اسد کیسر اور ڈپٹی اسپیکر کے لیے قاسم سوری نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں۔ تحریک انصاف نے کہا ہے کہ انہوں نے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کی حمایت کے لیے اپوزیشن جماعتوں سے بھی درخواست کی ہے تاکہ ایوان میں متفق اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر آئیں، جبکہ نمبر گیم کی روڈ میں امید ہے کہ تحریک انصاف میدان مارے گی۔